السلام علیکم جی. یہ بھائی گوجرا آفس سے لیٹر, جس جس بندے کی بکنگ ہے 30 دسمبر تک اگر کسی کے پاس بکنگ ہے نئی روٹیشن میں 21,300 والی سلپس ہے اور اس کی ڈیٹ ڈلیوری ڈیٹ 31 دسمبر تک ہے, تو وہ کائنڈلی گوجرا آفس سے رابطہ کر سکتا ہے اور اپنے ڈلیوری لے سکتا ہے. جس بندے کی 21,300 والی بکنگ ہے اس کے پاس اور اس کی ڈلیوری ڈیٹ 31 دسمبر تک ہے, وہ اپنی آ کے ڈلیوری لے سکتا ہے اور ساتھ میں اپنے فارم بھی لے کے آنے ہیں, وہ بھی شو کرنے ہیں جو انہوں نے ریسیو کیے ہیں یہاں سے ایم بی ڈی کے مکئی بلڈر اینڈ ڈیولپر کے. تھینک یو, السلام علیکم.